الفتاح العليم هو الله सबके सुभान अल्लाह। ये जगमग जगमग करते तारे, ये सैयारे, बहते आबशार, ये वहूश वजूद, अलगरस कायनात के तमाम मनाज़िर पर नजर करो, क्या आप भी उस खालिक कुल पर ईमान ना लाओगे? अल्लाह लांडी या कुरंगी की आवाज पहुंच जाए जोर से, अल्लाह محمد رسول اللہ حدیث پاک میں آتا ہے جو لا الہ الا اللہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے سے ٹوگیدر لاؤڈلی سبحان اللہ ذرا مل کر کہہ دیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دیکھتے ہیں بچے زور سے پڑھتے ہیں بڑے لا الہ الا اللہ لا الہ چاہے در جنت کے زور سے کہیے آمین کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے کھل جائے در جنت کے دوزخ کی سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ سب کہتے ہیں سبحان نور الہی جب چمکا نور الہی جب چمکا ادا کا شور ہوا گئے نور الہی جب چمکا سلسلے ادا کا شور ہوا نور الہی جب چمکا نور الہی جب چمکا سلسلے ادا کا شور ہوا پھر کیا ہوا کہ ذرہ ذرہ کہنے لگا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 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 اللہ
مقام کونوں مقام میں ہے اللہ، کونوں جہاں میں ہے اللہ، آپ ہی میں سب مگر ریپیٹ کیجیے، کونوں مقام میں ہے اللہ، کونوں مقام میں ہے اللہ، کونوں جہاں میں ہے اللہ، کونوں جہاں میں ہے اللہ، جسم میں جامع ہے اللہ، جسم میں جامع ہے اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ، الا اللہ، الا اللہ، عرض غلام فقیر ہے اب، سبھی آمین عرض غلام فقیر ہے اب، داخل جنت ہو ہم سب، داخل رحمت ہو ہم سب، داخل جنت ہو ہم سب، اتنی پیاری جو ہے زور سے کہتے ہیں آمین، داخل جنت ہو ہم سب، داخل جنت ہو ہم سب، میں بولوں ہم سب زور سے کہیں آمین، داخل جنت ہو ہم سب، داخل رحمت ہو ہم سب، داخل رحمت ہو ہم سب، داخل رحمت ہو ہم سب، ذکر قبول ہو یہ یا رب، ذکر قبول ہو یہ یا رب، ذکر قبول ہو یہ یا رب، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ، الا اللہ، اللہ ہو از دا پاور فل، ہو از دا گلوریس، ہو از دا پیشنٹ، ہو از دا میجیسٹک، دیٹس مائی سپریم اللہ، اللہ اتنا زور سے کہیے گی پیارے سمے، کیا پتا یہ ذکر جو ہے اس کی برکت سے ہم سب کی مغفرت ہوگی، زور سے اللہ اللہ solution of all problems in the light of Holy Quran and prophetic Sunnah. Islam is a complete code of life which encompasses private, matrimonial, social, cultural, political, economic, physical and government of the man and society. Then why don't you say with me, Allah, Allah, Allah,
کی کب ہے میرے اللہ بنوں گا پاؤں گا اور کب میں بیمار مدنی کا بنوں گا یا رسول کب میں بیمار مدنی کا بنوں گا ربی کہاں کی کہاں قابل ہوں پیارے اللہ بے سبب بخش دے مولا تیرا کیا جاتا ہے اتنا کے کہاں قابل ہوں میں پیارے اللہ بے سبب بخش دے مولا تیرا کیا جاتا ہے بے سبب بخش دے مولا تیرا کیا جاتا ہے یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل سہے مشکل خوشا کا ساتھ ہو ایمان میں دے بہت مدینے کی گلی میں مت بن ہم سب کا محبوب کے قدموں بنا دے اللہ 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 سب سے اللہ آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا شرمانا چھوڑو مرحبا ذرا زور سے بولو یہ زمین کی سن لے مرحبا آسمان کی سن لے مرحبا دیوارے سن لے ہاں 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 تارے سن لے مرحبا یہ ڈانڈی سن لے مرحبا کورنگی سن لے مرحبا کراچی سن لے مرحبا پورا پاکستان بھی سن لے مرحبا ہاں ایسٹ بھی سن لے مرحبا اور ویسٹ بھی سن لے مرحبا ہاں ساؤتھ بھی سن لے مرحبا اور نارتھ بھی سن لے ذرا زور سے بولو چلتا کر بولو ہاتھ اٹھا کر بولو لہرا کر بولو ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو ذرا زور سے بولو مرحبا
آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا پاہی پہ ہے سبھی کو پیار آ گیا کہیے کیوں پاہی پہ ہے سبھی کو پیار آ گیا آیا اسی نعمت مختار آ گیا آئے نبیوں کے سردار آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا میں کہوں گا مقصد کیا ہے یہ تو بتاؤ آپ زور سے کہے گا جشن ولادت مل کے مناؤ کہیں گے نا انشاء مقصد کیا ہے یہ تو بتاؤ جشن ولادت مل کے مناؤ ہاں مقصد کیا ہے یہ تو بتاؤ جشن ولادت مل کے مناؤ مقصد کیا ہے یہ تو بتاؤ جشن ولادت مل کے مناؤ مقصد کیا ہے یہ تو بتاؤ جشن ولادت مل کے مناؤ مقصد کیا ہے یہ تو بتاؤ جشن ولادت مل کے مناؤ جشن ولادت مل کے مناؤ آئے نبیوں کے سردار آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے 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 نبیوں کے سردار ہر آمینہ کی سجدے ابرار آ گیا گھر آمینہ کی سجدے ابرار آ گیا خوشیاں مناؤ خوشیاں مناؤ ہم تو غم خوار آ گیا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار بار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا کہتے کیوں نہیں ہو ذرا زور سے بولو مرحبا باتوں کی سن لے مرحبا یہ بادل بھی سن لے دیوارے سن لے مرحبا ہاں تارے سن لے مرحبا جسمان بھی سن لے مرحبا آسمان بھی سن لے مرحبا جھنڈے سن لے مرحبا چاندی بھی سن لے مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا لہرا کر بولو لہرا کر بولو مرحبا لہرا کر بولو مرحبا شرماتے کیوں ہو ذرا زور سے بولو مرحبا اٹھا کر بولو مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا لہرا کر بولو مرحبا ذرا زور سے بولو مرحبا ذرا زور سے بولو مرحبا ذرا زور سے بولو مرحبا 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 آئے نبیوں کے سردار بولو آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار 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 مرحبا مرحبا دلدار کی آمد مرحبا دوڑے کی آمد مرحبا کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد سوہنے کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا سوہنے کی آمد آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دل پر کی آمد
میٹھے کی آمد سہرے کی آمد سب مل کر بولو ذرا زور سے بولو زندہ کر بولو کہتے کیوں نہیں ہو سب گڈجے چو سب ڈاڈیے چو زندہ کر بولو زندہ کر بولو زندہ کر بولو مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا آئے نبیوں کے سردار مرحبا مرحبا بہاری آئی دفعتن سجی زمینی انجمن ببن چلی سنن سنن بجے وہ دب سنن سنن کیا ہوا جوایا اللہ
वो बहुत खुश हुए और उन्होंने उसी वक्त बिल बदल एक शेर लिखा और क्या खूब लिखा, तो पेश करता हूँ। एक दीवाना मिला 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 मिला
एक दीवाना मेरा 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 और मुझसे ये कहने लगा कि तेरी नाज पसंद करते शाहे उमंग उमंग दिला अब कर दो करम कर दो दिला अब कर दो करम nabi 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 surur aayega jab hi jab hi kab aayega surur aayega jab hi jab hi